جب اللہ رب العزت حساب لیں گے پوچھ لیں گے میں نے تجھے جوانی عطا کی اس جوانی کو آپ نے کہاں گزاری ہاں اللہ رب العزت پوچھیں گے میں نے آپ کو جوانی عطا کی کیا اس جوانی کے اندر آپ نے کوئی نماز پڑھی تو وہ جواب دیں گے کہ ہم دنیا کے کاموں پہ لگتے تھے ہمیں ٹائم نہیں ملا ان کے سامنے اللہ رب العزت حضرت سلیمان علیہ السلام جس کا تخت ہوا میں اڑتا تھا جس کو اللہ رب العزت نے بادشاہی عطا کی تھی اس کو سامنے لائیں گے اس کے بعد داؤد علیہ السلام کو اللہ رب العزت سامنے پیش کریں گے بتاؤ تمہاری بادشاہت زیادہ تھی کہ میں نے اپنے پیغمبروں کو زیادہ بادشاہت دی تھی فرشتوں کو حکم دیں گے اے میرے فرشتوں ان کو گھسیٹ کر جہنم کے اندر پھینک دو اس کے بعد لوگ بیماریوں کے بہانے کریں گے کہ ہمارے رب ہم بیمار تھے اس وجہ سے ہم نے نماز نہیں پڑھی اس کے سامنے اللہ رب العزت حضرت ایوب علیہ السلام کو پیش کریں گے بتاؤ اس کو زیادہ بیماری میں نے ڈالی تھی کہ آپ کو جب اس نے بیماری کے اندر مجھے یاد کیا تو آپ نے مجھے یاد کیوں نہیں کیا یہ تمہارا بہانہ ہے فرشتوں کو حکم دیں گے اے میرے فرشتوں پھینک دو ان کو بھی جہنم میں گھسیٹ کر اسی طرح عورتوں کی باری آئے گی عورتیں کہیں گے کہ ہمارے خاوند ظالم تھے ہم گھر کے کاموں میں مشغول رہتے تھے تو اللہ رب العزت پیش کریں گے آسیہ کو فرعون کی بیوی کو پیش کریں گے کہیں گے کہ تمہارا خاوند کیا فرعون سے زیادہ ظالم تھا تو وہاں بھی وہ مقدمہ بھی وہ عورتیں ہار جائیں گے اللہ رب العزت فرمائیں گے اے میرے فرشتوں کسیب کر پھینک دو ان کو بھی جہنم میں اس کے بعد جب جہنم کے اندر وہ چلے جائیں گے تو فرشتے ان سے پوچھ لیں گے سوال کریں گے ما سلقکم فی سقر یعنی کون سی چیز تمہیں جہنم کے اندر لے آئی ہاں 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 وہ کیا جواب دیں گے وہ کہیں گے قالوا لم نکن من المصلین ہم دنیا کے اندر نمازیں نہیں پڑھا کرتے تھے اس وجہ سے ہمارا ٹھکانہ آج جہنم بزرگوں اور دوستو نماز جو ہے یہ معراج پر اللہ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی ہے روزہ زمین پر زکات زمین پر حج زمین پر لیکن جب نماز کی باری آئی تو اللہ پاک نے معراج پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تحفہ عطا کیا تو نماز جو ہے اسی لیے حدیثوں میں آتا ہے نماز جو ہے یہ مومنوں کی معراج ہے اسی طرح قرآن میں ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر نماز جو ہے یہ انسان کو برائیوں سے روکتی ہے ہاں ہم سوچے کہ ہم نماز بھی پڑھتے ہیں